بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسلامیہ جماعت ہفتم اور اس کا باب دوم، سبق نمبر 2.5 جو حج اور اس کی فضیلت اور اس کی عالمگیریت کے متعلق ہے، اس کے لیکچر نمبر 1 میں خوش آمدید. عزیز طلباء کرام، آج کے جو اس سبق کے جو حاصلات تعلم ہیں ہم ان کو تفصیل سے پڑھیں گے، اور یہ تعارفی لیکچر ہے. نمبر 1، پہلا حاصل تعلم حج اور عمرہ کا معنی اور مفہوم جان سکیں، حج اور عمرہ کا فرق سمجھ سکیں کہ ان دونوں کے درمیان کیا فرق ہے. حج اور عمرے کے شرعی احکام اور فضیلت اور استطاعت کے باوجود حج نہ کرنے کی وعید سے آگاہ ہو سکیں وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے، صحت مالی طور پر، جسمانی طور پر وہ مستحکم ہے، اس کے باوجود اگر وہ حج نہیں کرتے تو ایسے لوگوں کے لیے کیا وعید ہے. اور اسی طرح حج کی عالمگیریت، جامعیت، امت واحدہ کے تصور کو سمجھ سکیں، حج اور عمرہ کے مناسک، شرائط، ارکان اور آداب کے بارے میں واقفیت حاصل کر سکیں، اور اسی طرح یہ جان سکیں کہ جس طرح حرمین شریفین میں نیک کام کرنے سے ثواب میں اضافہ ہوتا ہے، اسی طرح گناہ کی سنگینی بھی دوچند ہو جاتی ہے کہ جس جگہ نیکی کا جو وہ اجر بڑھتا ہے، اس کا احترام بڑھتا ہے، ٹھیک اسی طرح اس کی وعید اور اس کی سزا بھی بڑھتی ہے وہاں پہ. اور اسی طرح روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر مقامات مقدسہ کی زیارت کی فضیلت سمجھ سکیں. تو یہاں تک یہ ہم نے یہ حاصلات تعلم پڑھے ہیں اس سبق کے. صلاحیت یہ ہے کہ حج کے روحانی، معاشی اور معاشرتی فوائد کا جائزہ لے کر استطاعت کی صورت میں حج و عمرہ کرنے والے بن سکیں، تو یہ ہمیں صلاحیت ہونی چاہیے. عزیز طلبہ، کتاب کا صفحہ نمبر 32، اس پر موجود یہ کیو آر کوڈ، اس کو سکین کر کے آپ کو یہ تعارفی لیکچر ملے گا جو آپ سن رہے ہیں، اور اسی پر آپ کو دوسرا لیکچر ملے گا جو حج کا معنی اور مفہوم اور اس کی فضیلت کے متعلق ہے. یعنی کہ پہلا حاصل تعلم، دوسرا اور تیسرا یہ آپ کو اس کیو آر کوڈ میں ملیں گے. اور یہاں پر جو ہے وہ حج کے متعلق بتایا گیا کہ حج ایک مالی عبادت ہے اور بدنی ہے، ایک جامع عبادت ہے، اور اس میں حج کا معنی اور مفہوم بتایا گیا. اسی طرح کتاب کا صفحہ نمبر 33، اس پر موجود یہ کیو آر کوڈ، اس میں حج اور عمرے میں فرق، حج کی فضیلت، حج کے کل فرائض، اور اس پر آپ کو لیکچر ملے گا. اور اس لیکچر کی روشنی میں آپ کے لیے سرگرمی ہے اور گھر کا کام ہے، آپ نے ان کو بھی مکمل کرنا ہے. اور اس کے بعد حج کی عالمگیریت اور امت واحدہ کا تصور، اس پر آپ کو ایک الگ سے لیکچر ملے گا، اور اس میں بتایا جائے گا کہ حج کس طرح ایک عالمگیر عبادت ہے اور یہ امت کو کس طرح جمع کرتا ہے اور امت کو کس طرح ایک بناتا ہے، اس کا کیا تصور ہے. اسی طرح کتاب کا صفحہ نمبر 34، اس پر موجود یہ کیو آر کوڈ، اس کو سکین کر کے آپ کو یہ اسکل شیٹ ملے گی، آپ نے اس کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر کے سالو کرنا ہے. اور اس کے بعد حج کے مناسک کیا ہیں، اور یہ تفصیل سے سارے مناسک آپ کو بتائے جائیں گے، اس پر ایک لیکچر ہے. اور اس کے بعد آپ کے لیے سرگرمی اور گھر کا کام ہے جس کو مکمل کرنا تمام طلبا کے لیے لازمی ہے. اور پھر روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر مقدس جو مقامات ہیں ان کی زیارت کی کیا فضیلت ہے، اس پر آپ کو ایک تفصیلی لیکچر الگ سے ملے گا. اور آپ نے اسی کیو آر کوڈ کی مدد سے پھر آپ نے دیگر مقامات جو مقدسہ ہیں اور حج اور عمرہ کے آداب ہیں، اس پر آپ نے لیکچر دیکھنا ہے. تو اس کی روشنی میں آپ کے لیے گھر کا کام اور سرگرمی ہوگا جس کو آپ نے مکمل کرنا ہے، اور آخر میں حاصل کلام ہے. عزیز طلبا، اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ حل شدہ مشق ملے گی، آپ نے اس کو بھی سالو کرنا ہے. تو آپ نے کوشش کرنی ہے جو آپ کو حل شدہ مشق ملے اس کی مدد سے آپ نے کتاب کی ایکسرسائز کو سالو کرنا ہے. تو ہر لیکچر کے آخر میں آپ کے لیے ورک شیٹ ہے اور لیسن پلان ہے، آپ نے ان کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور مزید ان سے استفادہ کرنا ہے. تو ملتے ہیں اگلے لیکچر میں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.